السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد کے مطابق آپ نے فرمایا کہ سب سے سمجھدار انسان وہ ہے جو اللہ رب العزت کی نشانیوں میں غور و فکر کرتا ہے. کسی نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ سے پوچھا کہ اللہ نے ابو دردہ کو اتنا بڑا درجہ دیا, وہ کون سی عبادت ایسی ہے جس کو وہ سب سے زیادہ کرتے ہیں؟ تو ان کی اہلیہ نے جواب میں فرمایا کہ وہ اللہ رب العزت کی نشانیوں میں اکثر غور و فکر کیا کرتے تھے اور فرماتے تھے, اے اللہ یہ جو تو نے سب کچھ بنایا ہے یہ تو نے بیکار پیدا نہیں کیا. جی میرے بھائی اور میری بہنوں, عقل مند انسان وہ ہے جو اللہ رب العزت کی نشانیوں میں غور و فکر کرے اور پھر ان کو دیکھ کر آخر میں یہ کہے کہ اے اللہ تو نے واقعی یہ سب کچھ بیکار پیدا نہیں کیا, اے اللہ جہنم کی آگ سے میری حفاظت فرما. آج کا ہمارا پروگرام ایک خاص پروگرام ہے کیونکہ یہ طاق راتوں والا پروگرام ہے. یہ وہ راتیں ہیں کہ جن راتوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو شب قدر کو ڈھونڈنے کا حکم فرمایا ہے. آج جو ہمارے مہمان اس پروگرام میں آئے ہیں یہ بھی خاص مہمان ہیں. آئیے میں آپ کے سامنے اپنے ان خاص مہمانوں کا تعارف کراتا ہوں. میرے بائیں جانب ہیں بھائی نقیب اللہ صاحب, بھائی فیض الرحمان صاحب, حضرت کبیر صاحب, عادل شاہ صاحب, اور میرے دائیں طرف ہیں بھائی محمد ثاقب صاحب, احسان علی شاہ صاحب, بھائی عبدالستار صاحب اور بھائی محمد یونس صاحب. جو سوال اب میں ان سے پوچھنے والا ہوں وہ سوال یہ ہے, قرآن کریم کی ترتیب کے اعتبار سے ان سورتوں کے ناموں کو ترتیب دیں. اے سورہ اخلاص, بی سورہ لہب, سی سورہ ناس, ڈی سورہ فلق. اور آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. جی آپ کا وقت ختم ہوتا ہے. صحیح جواب ہے بی سورہ لہب, اے سورہ اخلاص, ڈی سورہ فلق اور سی سورۃ الناس. چار نے صحیح جواب دیا ہے اور بھائی محمد یونس صاحب نے سب سے پہلے اس کا جواب دیا ہے. تشریف لائیے. شیخ السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کیا کرتے ہیں, کہاں سے ہیں؟ دارالعلوم الصفا میں ہم پڑھاتے ہیں. پڑھاتے ہیں, استاد ہیں, عالم ہیں ماشاءاللہ. جی جی جی. آپ حضرات کے آنے سے ہوتا یہ ہے کہ جو سوال جواب ہوتے ہیں نا, جی جی, تو مولانا اس سے لوگ جو دیکھ رہے ہیں گھروں پر ان کو ایسی دینی معلومات ملتی ہے. مجھے کئی لوگوں نے بتایا اس پروگرام کے توسط سے کہ ہم نے ایسی باتیں سنی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, صحابہ کرام کے بارے میں, دوسرے اللہ والوں کے بارے میں, کہ جن کا کبھی ہم نے نہ اسلامیات کی کتابوں میں پڑھا. جی. آپ حضرات مدارس میں تو پڑھتے رہتے ہیں یہ سب. جی, کچھ. جی, جی. لیکن لوگ عام طور پہ گھروں میں نہ ان باتوں کا ذکر ہوتا ہے نہ تذکرہ ہوتا ہے. تھوڑا سا میں حضرت آپ کو اس کا طریقہ بتا دوں. جی, جی. میں آپ سے 14 سوال کروں گا. صحیح ہے. ان 14 سوالوں کے جواب آپ نے دے دیے تو حج کے دو پیکج آپ کے ہو گئے حضرت. صحیح. اللہ پاک آپ کو لے کر. گزارش کروں. جی, جی, حضرت. وہ یہ ہے کہ ایک تو حملہ آور اور ایک سوال کرنے والا بھاری ہوتا ہے. اچھا. تو اس میں یہ ہے کہ بعض مشکل سوال بھی انسان کو آ جاتے ہیں. جی جی. اور بعض اوقات انتہائی نارمل سوال بھی انسان نہیں کر سکتا ہے. جی جی. بس اللہ سے دعا کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کامیاب. اللہ آپ کو خوش رکھے حضرت, اللہ آپ کی رہنمائی کرے. اور میں یقین دلاتا ہوں کہ دوسرے سوال کے بعد ہی آپ ایک دم سے مطمئن ہو جائیں گے انشاءاللہ. پہلے دوسرے سوال کے اوپر حضرت, آپ کے پاس ان 14 سوالوں تک جانے کے لیے 4 سہولتیں ہیں. چوتھی سہولت آپ 7ویں سوال کے بعد استعمال کریں گے. 3 سہولتیں کیا ہیں؟ ایک آپ نے جو ٹیلی فون نمبر ہمارے پاس لکھوایا ہے اپنے رفیق کا, آپ اس کو فون کر سکتے ہیں. دوسرے ہمارے جو راہبر ہیں مفتی زبیر صاحب, ان سے مشورہ کر سکتے ہیں. صحیح. اور تیسری یہ ہماری شورا بیٹھی ہے. 2 سوالوں کے جواب آپ نے دے دیے, پہلی منزل پہ پہنچ گئے, عمرے کے 2 ٹکٹ آپ کے ہوئے. یہاں سے جب آپ 7ویں سوال کا جواب آپ نے دے دیا جی, تو عمرے کے 2 پیکج آپ کے ہو گئے. 14 تک پہنچ گئے,
تو حج آپ کا. سوال کروں آپ سے؟ جی انشاءاللہ. پہلا سوال جو آپ کی طرف آنے والا ہے جی. وہ یہ ہے, 30 سیکنڈ ہیں آپ کے پاس جواب دینے کے لیے, قرآن کریم میں سب سے کمزور گھر کس کا قرار دیا گیا ہے؟ اے مکھی کا, بی چوٹی کا, سی مچھر کا, ڈی مکڑی کا. یہ مکڑی کا گھر ہے, ان لوگوں کی مثال جو اللہ کے علاوہ مدد مانگتے ہیں, ان کی مثال مکڑی کے گھر کی طرح ہے جو انتہائی کمزور ہے. عجیب عجیب. یہ دیکھیے نا, یہ ہے آپ لوگوں کو بلانے کے نفع. آپشن ڈی کو جی محفوظ کرائیں جی. دکھائیں جی, جواب صحیح ہے کہ غلط ہے؟ دکھائیں جی. مبارک حضرت, پہلا جواب آپ کا بالکل صحیح. دوسرا سوال جو آپ کی طرف آنے والا ہے مولوی صاحب, وہ یہ ہے, قرآن میں سب سے آخری سجدہ کون سی سورت میں ہے؟ اے سورہ علق, بی سورہ بینہ, سی سورہ لیل, ڈی سورہ بلد. یہ سورت علق میں ہے, اگر میں وہ پڑھوں گا تو پھر سجدہ واجب ہو جائے گا. سجدہ تو بہرحال یہ میں اس کو محفوظ کر دوں؟ جی بالکل محفوظ کیجیے. جی اس کو محفوظ کریں جی, آپشن اے کو محفوظ کریں, سورہ علق. جواب دکھائیں جی. حضرت مبارک ہو آپ کو, عمرے کے 2 ٹکٹ آپ کے ہوئے مفتی صاحب, بہت بہت مبارک ہو. پہلی منزل آپ نے پار کی, دوسری منزل کی طرف رواں دواں. جو سوال آپ کی طرف آنے لگا ہے مولانا, وہ یہ ہے, 45 سیکنڈ ہے آپ کے پاس جواب دینے کے لیے, قرآن پاک کے مطابق اللہ تعالیٰ نے کائنات کی تخلیق کتنے ایام میں کی؟ آپشن اے 4, بی 6, سی 9, ڈی 8. 6 دنوں کے اندر کی. پکی بات ہے مولوی؟ پکی بات ہے انشاءاللہ. میں بھی آپ سے دلیل لوں گا اس کی. ہاں دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر فرمائے کن فیکون, وہ ہو جاتا ہے, لیکن اس میں اس کو میں نے کر دیا مول صاحب محفوظ جی, ہمیں سمجھانے کے لیے کہ جو کام کیا جائے وہ تدریجن کیا جائے, ایسا ایسا کیا جائے, جلدی نہ کی جائے, تو یہ اس میں ایک حکمت ہے. اچھا. اور یہ بھی ایک حضرت علی کرم اللہ وجہ کا ارشاد ہے کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے پایا ہے. ٹھیک. تو انسان تو ارادہ کرتا ہے کہ یہ جلدی ہو جائے, تو جلدی جو ہے یہ تو اللہ کی صفت ہے. اچھا. اللہ تعالیٰ چاہیں کر سکتے ہیں, لیکن ہمیں اور آپ کو سمجھانے کے لیے یہ ہے کہ یہ کام ایسا کیا جائے, تدریجن کیا جائے, تو اس لیے 6 دن کے اندر ہے, اگر میں سوال صحیح دے رہا ہوں اور اگر ہوش و حواس میں بیٹھا ہوں. ٹھیک ہے جی, میں دیکھتا ہوں. دکھائیں جی. مبارک ہو حضرت, خیر بہت اچھے. تو 6 دن کے اندر یہ دنیا کائنات بن گئی. جی جی. مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی انہوں نے جو بات فرمائی ہے وہ بالکل درست فرمایا. جی اصل بات یہ کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذا اراد شیئاً ان یقول له کن فیکون. اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کو وجود عطا فرمانا چاہتے ہیں جی تو یہ فرما دیا کرتے ہیں کن, ہو جا, فیکون, تو وہ چیز ہو جایا کرتی ہے. جب اللہ تعالیٰ صرف اپنے حکم سے دنیا کو پیدا کر سکتے تھے, دنیا کو وجود عطا کرا سکتے تھے, تو پھر 6 دن کیوں اس طرح سے کیا؟ تو اس کا جواب حضرات مفسرین نے وہ فرمایا جو ابھی آپ کے کنٹسٹنٹ اور امیدوار صاحب نے بھی فرمایا. دراصل ہمیں اور آپ کو یہ تعلیم دینا مقصود ہے کہ العجلۃ من الشیطان, جلد بازی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے. اصل کام کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ تحمل ہونا چاہیے, حلم ہونا چاہیے, بردباری ہونا چاہیے, تدریج اور آہستہ آہستہ کام کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ حضرت, بہت شکریہ. ویسے مولوی صاحب یہ بات یقین کریں ذہن میں اکثر آیا بھی کرتی تھی کہ جب کن فیکون ہے تو پھر 6 دن کرنے میں کیا اس کی حکمت ہے؟ تو الحمدللہ یہ آپ حضرات سے یہ بات ہم کو پتہ چلی. واللہ میں اکثر سوچا کرتا تھا, تو یہ مجھے امید ہے کہ میرے گھر پہ بھی جو میرے دیکھنے والے ہیں وہ بھی یہ سوچتے ہوں گے. مولانا 3 سوالوں کے جواب آپ نے صحیح دے دیے, چوتھا سوال آپ کی طرف آنے والا ہے, وہ مولانا یہ ہے, بنی اسرائیل کے آخری پیغمبر کا نام بتائیں. اے حضرت یحییٰ علیہ السلام, بی حضرت زکریہ علیہ السلام, سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام, ڈی حضرت یوشع علیہ السلام. میرے ذہن میں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام آ رہا ہے, لیکن میں حضرت مفتی صاحب سے ہیلپ لیں گے, مدد لیں گے. جی مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت سوال ہے,
بنی اسرائیل کے آخری پیغمبر کا نام بتائیں. آپشن اے ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام, آپشن بی ہے حضرت زکریا علیہ السلام, آپشن سی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام, آپشن ڈی ہے حضرت یوشع علیہ السلام. جی, اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام یا حضرت یوشع علیہ السلام تو بظاہر بنی اسرائیل کے اندر اور آخری پیغمبر ہونا مشکل معلوم ہوتا ہے. ٹھیک, میری اپنی ذاتی جو رائے ہے اس کے مطابق اگر یہ کنٹسٹنٹ صاحب جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف توجہ فرمائیں تو شاید زیادہ بہتر ہوگا. جی حضرت, آپ کا وقت شروع ہو گیا ہے. پہلے بھی میں نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کہا ہے, اس کو کر دوں محفوظ؟ محفوظ کر دیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو محفوظ کریں. جی صحیح جواب بریک کے بعد. جی بریک کے بعد خوش آمدید. میں نے اپنے مہمان سے سوال کیا کہ بنی اسرائیل کے آخری پیغمبر کا نام بتائیں. حضرت نے فرمایا آپشن سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام. دیکھتے ہیں جواب صحیح ہے کہ غلط. حضرت ہمارا کمپیوٹر بتا رہا ہے آپ کا جواب صحیح ہے. چار سوالوں کے جواب آپ نے صحیح دے دیے. حضرت اگلے سوال کے لیے تیار ہیں؟ جی بالکل انشاءاللہ. اگلا سوال جو آپ کی طرف آنے والا ہے مولانا وہ یہ ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس موقع پر بھائی چارے پر مبنی مشہور رشتہ مواخات قائم کیا تھا؟ اے نبوت کے فوراً بعد, بی ہجرت کے بعد, سی صلح حدیبیہ کے وقت, ڈی فتح مکہ کے بعد. آپ کا وقت شروع ہو چکا ہے. یہ بی کو سلیکٹ کر دیں. ہجرت کے بعد. ہجرت کے بعد. جی آپشن بی کو محفوظ کریں. جب مکے کے مہاجرین مدینہ کے انصار کے پاس آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپس میں اس وقت کیا تھا. جی فتح مکہ پہ تو نہیں کیا تھا, اب تو ہو گیا جو ہونا تھا. صحیح. دکھائیں جی صحیح جواب. جی بڑا بڑا مشکل کام ہے. بہت مشکل. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو انسان ہجرت کرتا ہے تو ہجرت کے بعد یا اس سے پہلے جو اس نے گناہ کیے ہیں وہ سارے کے سارے گناہ ختم ہو جاتے ہیں. عجیب. ہجرت جو ہے ایک جگہ سے منتقل ہونا, نقل مکانی کرنا, یا ہم سفر کرتے ہیں تو وہ بھی ایک مختصر سفر ہے. جدید ترین ذرائع ہیں, گاڑیاں ہیں, جہاز ہیں, ریل گاڑیاں ہیں, تو سفر مشکل ہے. اور ہجرت ڈر کے مارے, خوف کے لیے, اور گھروں سے نکلنا, بچوں کو ساتھ لینا, سامان اٹھانا, بہرحال یہ بہت مشکل کام ہے. اور پھر مولوی صاحب اللہ کے لیے کرنا جبکہ ظاہراً کچھ نظر بھی نہ آ رہا. جی یہ بات ہے بالکل, کوئی آگے اسباب نہ ہو. اور ایک جملہ بھی ہے کہ ہجرت میں برکت بھی ہے. بہت شکریہ مولوی صاحب. پانچ سوالوں کے جواب آپ نے صحیح دے دیے. اگلا سوال جو آپ کی طرف آنے والا ہے وہ یہ ہے, ایک مشہور حدیث کے مطابق اسلام کا حسن کیا ہے؟ اے مال کی کثرت کو ترک کرنا, بی دھوکہ بازی سے بچنا, سی لا یعنی یعنی بیکار بے فائدہ کاموں اور بات کو ترک کرنا, ڈی ریاکاری سے بچنا. لا یعنی اور بےہودہ کام اور باتوں کو ترک کرنا, یہ اسلام کا حسن ہے. آپشن سی کو محفوظ کر دوں؟ کر دیں جی انشاءاللہ. کر دیں جی آپشن سی کو محفوظ. یہ مولوی صاحب بدلیل فرما رہے ہیں. دلیل تو ذہن میں ہے اور حدیث بھی یہ ہے کہ اسلام کا جو حسن ہے وہ لا یعنی باتوں کے ترک کرنے میں ہے. ترک کرنے یہ بات تو ہے, حدیث کا مفہوم ہے یہ. دیکھو مولانا, بالکل ایسے بس پہنچ ہی گئے. ہاتھ تو پہنچ گیا بالکل, ہے کعبے کی دیواروں کو لگنے والا ہے. جی الحمدللہ. مفتی زبیر صاحب السلام علیکم. حضرت وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اس سلسلے میں عرض یہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا اور اسی حدیث کی بنیاد پر یہ سوال بھی ترتیب پایا ہے
من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, انسان کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ بیکار بےہودہ اور لا یعنی اور فضول چیزوں اور فضول باتوں کو چھوڑ دے. اور اس کے علاوہ یہ تو ہے حدیث کی بات, قرآن کریم کے اندر بھائی جنید جمشید صاحب آپ جانتے ہیں 18واں سپارہ جو شروع ہوتا ہے قد افلح المؤمنون, اب وہیں آگے چل کر کے مسلمانوں کا تعارف کراتے ہوئے ایک آیت یہ بھی ذکر کی گئی ہے, والذین هم عن اللغو معرضون, مسلمان وہ لوگ ہوتے ہیں جو لغو اور بیکار کاموں سے اور بیکار باتوں سے اعراض کرنے والے ہوتے ہیں. قرآن میں 5 مقامات پر لغو اور بیکار باتوں سے اعراض کرنے اور اس سے احتراز کرنے کی تاکید کی گئی ہے. دوسرے لفظوں میں یہ سمجھ لیں, امت مسلمہ کو بے مقصدیت کے فتنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچایا. جب بھی آپ کوئی کام کریں تو اس میں سب سے پہلے آپ اس بات پر غور فرما لیں کہ اس کے اندر دین کا فائدہ ہے یا نہیں. اگر اس میں کوئی دین کا فائدہ ہو تو کر لیں, اور اگر دین کا فائدہ نہیں تو دوسرے نمبر پر یہ دیکھیں کوئی دنیا کا فائدہ حاصل ہو رہا ہے یا نہیں. اگر دنیا کا بھی فائدہ نہیں ہے, دین کا بھی فائدہ نہیں ہے, تو اسی کو قرآن و سنت کی اصطلاح میں لا یعنی کہا گیا ہے اور اس سے احتراز کا حکم دیا گیا ہے. بہت شکریہ حضرت, بہت بہت شکریہ مولانا. 6 سوالوں کے جواب ہو گئے الحمدللہ. دل سے میری دعا ہے اللہ پاک آپ کو عمرے کے 2 پیکج عطا فرمائے. تیار ہے مولانا؟ انشاءاللہ تیار. سوال جو آپ کی طرف آنے والا ہے وہ یہ ہے, جنگ یمامہ کن خلیفہ راشد کے عہد میں لڑی گئی تھی؟ اے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ڈی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی مولانا وقت شروع ہو چکا ہے. وقت تقریباً میرے خیال میں کم ہوتا چلا جا رہا ہے. ہاں جی, تو 2 سہولتیں بھی ہیں. ہاں وہ سہولت حاصل کریں. روکیں جی, کون سی سہولت استعمال کریں گے؟ شورا کی سہولت استعمال کر لیں گے, قریب بیٹھے ہوئے ہیں. جی لے جی شورا, اپنے پولنگ پیڈز اپنے ہاتھ میں لے لیں اور بتائیں کہ جنگ یمامہ کن خلیفہ راشد کے عہد میں لڑی گئی تھی. اسی فیصد فرما رہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحیح کر دوں اس کو محفوظ؟ وقت چل رہا ہے, جلدی بتائیں. کر دیں محفوظ, کر دیں. کریں جی, آپشن اے کو محفوظ کریں. دکھائیں جی جواب صحیح ہے کہ غلط. عمرے کے 2 پیکج آپ کو مبارک ہوں, بہت بہت مبارک. آپ کو خوش رکھے اللہ, آپ کو عزت دے. آپ نے اچھا پروگرام شروع کیا ہے کہ ہم جیسا آدمی بھی وہاں چلا جائے گا. خوش رکھے. 700 صحابہ کرام جو کہ قرآن کے حفاظ تھے وہ شہید ہوئے اس میں, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت پریشان ہوئے, بڑے روئے. اس جنگ کے بعد پھر حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے پڑے کہ قرآن کو مجمع مجتمع کیا جائے, کیونکہ قرآن کے اتنے حفاظ شہید ہو رہے ہیں, بڑے عرصے پیچھے پڑے رہے. آخر یہ بات حضرت ابوبکر صدیق کو بھی شرح صدر ہوئی. پھر حضرت زید بن ثابت بلائے گئے جو کہ کاتب وحی تھے, عمر میں کم تھے. پھر بڑی دیر تک یہ دونوں حضرات ان کو سمجھاتے رہے سمجھاتے رہے, پہلے ان کو شرح صدر نہیں ہوئی. پھر جب ان کو شرح صدر ہوئی پھر انہوں نے اس کو مجتمع کیا, اس قرآن کے نسخے کو جو پہلے حضرت عائشہ کے پاس رہا, حضرت حفصہ کے پاس رہا. اور اس جنگ کے اندر 15 بدری صحابہ بھی شہید ہوئے جو ویسے تو بڑے معروف نہیں تھے. میں سوچتا ہوں انہوں نے بدر کی جنگ بھی لڑی ہوگی, احد بھی لڑی ہوگی, صلح حدیبیہ میں بھی ہوں گے, فتح مکہ میں بھی ہوں گے, اور آخر یمامہ میں اللہ کو اپنی جانیں دے کر کیسے مخلص لوگ تھے, چلے گئے کہ دنیا ان کو اتنا نہیں جانتی تھی لیکن آسمان والوں میں مشہور تھے وہ. اب ایک سہولت آپ کے پاس اور آ گئی جی, وہ ہے مولوی صاحب دوہری سہولت. جی اس میں یہ ہے کہ جب آپ سے میں سوال کروں اور کسی 2 آپشنز میں آپ کو کنفیوژن ہو تو آپ کہیں گے کہ بھائی میں نے دوہری سہولت استعمال کرنی ہے, پھر آپ جواب دیں گے. اگر وہ غلط ہوا میں آپ سے کہوں گا مولوی صاحب ایک جواب اور دے دیں. اچھا 2 جواب دو گے؟ 2 جواب دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ آپ کو پہلے مجھے بتانا پڑے گا. ٹھیک ہے. اور آپ کے پاس اپنے رفیق کو فون کنیکٹ کرنے کی جو لائف لائن ہے یہ بھی موجود ہے؟ اب بھی موجود. موجود ہے بس. اگلا سوال مولانا جو آپ کی طرف آنے والا ہے, اب وقت کی کوئی قید نہیں, بے فکر ہو جائیں. صحیح, وقت کی کوئی قید نہیں. وہ یہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق کائنات میں سب سے افضل حسب نسب کس کا ہے؟ اے
حضرت یوسف علیہ السلام، بی حضرت شیس علیہ السلام، سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت عیسیٰ علیہ السلام. یہ تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، میرا ذہن کے مطابق تو ان کا ہے، باقی آپ کا کمپیوٹر کیا کہتا ہے اللہ بہتر جانتا ہے. دوری سہولت بھی آپ کے پاس، اور ایک حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف بھی ذہن جا رہا ہے. ٹھیک، کیونکہ ان کے والد جو تھے وہ بھی یعقوب جو تھے وہ پیغمبر تھے، اور دادا بھی ہاں حضرت یعقوب کے بعد حضرت اسحاق وہ بھی پیغمبر تھے، اور پردادا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہ بھی پیغمبر تھے. تو بہرحال یہ دونوں تھے، لیکن اس میں اب میرا ذہن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف زیادہ ہے. کر دوں میں اس کو؟ جی اس کو بالکل کر دوں. محفوظ کریں جی، آپشن ایک ہو. اس کا جواب ہم آپ کو بتاتے ہیں بریک کے بعد. رب زدنی علما الفنا، رب زدنی علما الفنا. جی بریک کے بعد خوش آمدید. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق کائنات میں سب سے افضل حسب نسب کس کا ہے؟ جی، اور مولانا فرما رہے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کا آپشن اے. نبی ابن نبی. جی جی جی، دیکھیں مولانا صاحب چیک کریں. بالکل دکھائیں جی. صحابہ کرام نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا بھائی یوسف نبی ابن نبی. تو صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہیں؟ آپ نے پھر فرمایا میرا بھائی یوسف نبی ابن نبی. لو مولانا، نو سوالوں کے جواب تو صحیح دے دیا آپ نے الحمدللہ، ایک لائف لائن آپ کے پاس موجود ہے. صحیح، دسویں سوال کی طرف آپ رواں دواں ہیں. پانچ سوال حج کے لیے رہ گئے. جو اگلا سوال ہے مولانا وہ یہ ہے، امت کا امین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کو قرار دیا؟ کیا خوبصورت سوال ہے. آپشن اے حضرت ابو عبیدہ بن جراح، آپشن بی حضرت ابو ذر غفاری، آپشن سی حضرت معاذ بن جبل، آپشن ڈی حضرت عثمان غنی رضوان اللہ علیہم اجمعین. امت کا امین، امین الامت حضرت جی کون سا؟ میرے ذہن کے مطابق کیا آ رہا ہے ذہن؟ حضرت ابو عبیدہ بن جراح کے متعلق آ رہا ہے رضی اللہ. محفوظ کر دوں اس کو؟ محفوظ کر کریں جی، محفوظ. آپشن اے کو دیکھیں جی. جی دیکھ، دکھائیں جی. تلک عشرت کاملہ. جی جی جی، دس تک تو پہنچ گئے آپ الحمدللہ. جو اگلا سوال ہے مولانا وہ یہ ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کن صحابی کی شکل میں آتے تھے؟ اے حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بی حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ڈی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ. حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ عنہ کی شکل میں آیا کرتے تھے. سنے بڑے خوبصورت تھے وہ، بہت خوبصورت تھے، حسین، چہرے کو چھپا کے رکھتے تھے. یہ ان کی شکل میں آیا کرتے تھے. یہ ہم نے 8 سے 10-12 سال پہلے دورہ حدیث کے اندر یہ پڑھا تھا. اچھا، بلکہ اس سے بھی پہلے. تو یہ اس وقت کا میرے ذہن میں یہ سوال تھا، دحیہ قلبی رضی اللہ عنہ. کر دوں اس کو محفوظ؟ بالکل اس کو کر. چانس نہیں ملے گا مولانا پھر؟ نہیں بالکل اس کو کرنا. کریں جی محفوظ، کریں آپشن بی کو. دیکھوں مولوی صاحب؟ دیکھ لیں گے. دکھائیں جی. سبز پرچم بڑھتا جا رہا ہے. ویسے حضرت دحیہ قلبی کی خوبصورتی کے بارے میں سنا، اور واللہ عالم حدیث کی کتابوں میں ان کا ذکر ہے یا نہیں، مفتی زبیر صاحب سے پوچھتے ہیں. حضرت السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام اس ضمن میں تو سنا کہ حضرت جبرائیل آپ کی صورت میں آتے تھے، اس کے علاوہ ان کا ذکر کبھی سنا نہیں، کچھ وضاحت فرمائیے. میں دو باتیں آپ کو یہاں ذکر کرنا چاہتا ہوں. جی جی، انتہائی حسین و جمیل صحابی رسول ہیں یہ. جی جی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا حسن عطا فرمایا تھا، ان کی انسانی شکل بنا کر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لایا کرتے تھے. جی، اور ایک بات آپ کو اور بتا دوں،
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई जगहों पर कासिद और एलची बनाकर भी इन्हीं को भेजा है। अच्छा, और अच्छा। आज अक्वामे मुत्तहिदा और दुनिया की सफारतकारी के कवानीन के अंदर ये बात दर्ज है कि जब किसी को किसी जगह मुल्क का सफीर बनाया जाए या ताल्लुकात आम्मा का ये बाकायदा ज़ाब्ता और उसूल है कि जब किसी को आप किसी जगह सफीर कासिद और एलची बनाते हैं तो वो शक्ल सूरत के एतबार से भी खूबसूरत और वजाहत वाला होना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ज़माने के अंदर इसका लिहाज रखा था कि जब कभी किसी जगह पर कासिद बनाकर ज़रूरत पेश आती थी तो दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा जाता था। वाह वाह। और एक बात ये भी जिक्र कर दूं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इनकी एक और खुसूसियत भी है, हदिया और तोहफे का लेन देन ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत ज्यादा किया करते थे। एक रिवायत के मुताबिक इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुराबे और मोज़े भी तोहफे में दिए थे और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको कुछ कपड़े भी तोहफे में दिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान तहाइफ का भी बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह तबादला होता रहता था, जो जाहिर है इन शख्सियात की आपस की मोहब्बत पर दलालत करता है। बहुत शुक्रिया हज़रत, बहुत शुक्रिया। तैयार है मौलवी साहब अगले सवाल के लिए? मौलवी साहब जी बिल्कुल तैयार। अगला सवाल जो आपकी तरफ आने वाला है वो ये है, हज का रुकन आजम यानी हज का सबसे बड़ा रुकन और फरीजा क्या है? ए तवाफ़ काबा, बी सई, सी वकूफ अरफा, डी रमी। तो इसमें ऐसा है कि तवाफ़ काबा तो बहरहाल है, उसमें तवाफ़ ज़्यारत भी है, लेकिन अगर किसी ने वकूफ़ अरफा नहीं किया तो हमने ये पढ़ा भी है, पढ़ाया भी है कि उसका हज नहीं होता। अच्छा मौलवी साहब जी, इसलिए हमने देखा है, हज तो हमने नहीं किया, उमरे पे हम गए हैं, लेकिन ये हज को हमने टीवी पे देखा है बाज़ औक़ात। तो जब हमारे वालदैन गए थे तो उसमें जो मरीज़ होते हैं या इस किस्म के लाचार किस्म के लोग होते हैं तो गवर्नमेंट जो है सऊदीया की वो उनको एम्बुलेंसों पे और स्ट्रेचर पे वहाँ एक मरतबा ज़रूर ले जाती है ताकि उनका वकूफ़ अरफा हो जाए और वहाँ ठहर जाए। वकूफ़ का माना ठहरना है, वक्फ है, उतरना है, ठहरना है, तो ये वकूफ़ अरफा है। ऑप्शन सी को मैं महफूज कर दूं? जी बिल्कुल महफूज। मौलवी साहब सोच लें फिर। बिल्कुल महफूज करना है इसको। कर लो जी, इसको महफूज कर दें जी, ऑप्शन सी वुकूफ़ अरफा। दिखाएं जी। मौलवी साहब कितने सवाल रह गए जी, मुझे बताने की जरूरत है आपको? मुझे भी पता नहीं है, होश आवाज नहीं है, कितने बाकी है। मौलाना दो सवाल रहे। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। बस सही। हज के दो पैकेज आपके? इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो। किसको ले जाएंगे अपने साथ? वालदैन ने तो आज किया हुआ है और घर वालों को ही ले जाएंगे। घर वालों को ले जाएंगे। जी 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 इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तैयार है मौलाना? इंशाल्लाह तैयार है। अगला सवाल मौलवी यूनुस साहब जो आपकी तरफ आ रहा है वो ये है, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत किस हालत में हुई? ए नमाज पढ़ते हुए, बी सफर करते हुए, सी कुरान की तिलावत करते हुए, डी तबलीग करते हुए। कुरान पाक की तिलावत करते हुए हजरत उस्मान गनी की शहादत हुई। सोच लें आप, फिर मौका नहीं मिलेगा। सहीफ़ा कुरान जो है उनकी गवाही देगा और जामे कुरान भी थे। जामे कुरान भी थे। महफूज कर दूं इसको? जी बिल्कुल, इसको ऑप्शन सी को इंशाल्लाह इसको महफूज कर। करें जी, महफूज करें जी। सही जवाब आपको ब्रेक के बाद दिखाएंगे। जी ब्रेक के बाद खुश आमदेद जी। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत किस हालत में हुई? मौलाना फरमा रहे हैं कुरान की तिलावत करते हुए। दिखाएं जी। मौलवी साहब ओहो, 13 सवालों के आपने टोटल जवाब दे दिए, शुक्र। एक सवाल का जवाब अगर आपने और दे दिया जी जी, जी। तो हज के दो पैकेज आपके हो गए इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह होगा इंशाल्लाह। मौलवी साहब तैयार हो जाइए, अगला सवाल जो इस बात का फैसला करेगा कि मौलवी मोहम्मद यूनुस साहब प्रोग्राम
الف لام میم کے توسط سے حج پر جا رہے ہیں کہ نہیں, وہ سوال یہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری رمضان میں کس کے ساتھ قرآن کریم کا دور فرمایا تھا؟ اے حضرت میکائیل علیہ السلام, بی حضرت جبرائیل علیہ السلام, سی حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ڈی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دوری سہولت موجود ہے. ہاں وہ سہولت حاصل کریں. ٹھیک ہے مولانا. حضرت ابی بن کعب, یہ میں اس کو محفوظ کر رہا ہوں جی. ٹھیک ہے جی. ابی بن کعب کو محفوظ کریں جی, دکھائیں جی. نہیں, اب ایک رہتی ہے مولوی صاحب جی. اب جو نام آپ لیں گے وہ اس بات کا فیصلہ کرے گا. مولانا دیکھو میرے سے ناراض نہیں ہونا. نہیں نہیں انشاءاللہ اسی کو. ٹھیک ہے, صحیح ہے. میرے سے ناراض نہیں ہونا جی. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کر دوں جی؟ اس کو کر دیں. جبرائیل علیہ السلام جی, اس کو بالکل کر دیں. جبرائیل علیہ السلام کو جی محفوظ کریں. اس سے خلاص ہو گیا؟ نہیں, اب تو ابھی دکھایا نہیں ہے میں نے. اچھا, اب تو آپ کچھ بھی بول دیں وہ جبرائیل کے اوپر اب فکس ہو گیا, یہ محفوظ ہو گیا. اے اللہ مولوی یونس صاحب کو حج پر لے جا. آمین. اور وہ جس کو ساتھ لے جانا چاہتے ہیں اس کو بھی لے جا. آمین. دکھائیں جی. الحمدللہ. یا مکہ یا مکہ یا حرما اشجانا نلت عیزا وطبت مکانا. اور مولانا یہ آپ پہنچا دیجئے گا اپنے ساتھ, آپ جس کو بھی لے کر جائیں گے. ہماری طرف سے بہت بہت مبارک ہو مولوی صاحب, بہت بہت مبارک ہو. آپ تشریف رکھیے مولوی صاحب یہاں پر. بہت بہت مبارک ہو, تشریف رکھیے. جی میرے دوستوں, میرے بھائیوں, میری بہنوں, اللہ پاک مبارک کرے مولانا یونس صاحب کو حج پر جانا. اور ہماری دل کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ جو اس نشست خاص پہ بیٹھے اس کے ذریعے ہمارے بھی دنیا اور آخرت کا نفع ہو, اور آپ لوگ جو گھر میں بیٹھ کر اللہ کی بات سن رہے ہیں آپ کا بھی دنیا اور آخرت کا نفع ہو. میرے ساتھ میرے پروگرام میں مسلسل میرے ساتھی, میرے ہم سفر مفتی زبیر صاحب ہیں. ہم سوالات کرتے ہیں اور جوابات لیتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ اس پروگرام میں, کیونکہ ہمارے ایک بھائی جیت کر گئے ہیں تو مفتی صاحب کو میں یہاں بلاؤں. مفتی صاحب اس وقت بیک سٹیج ہیں, تو مفتی صاحب تشریف لائیے. حضرت میں چاہتا ہوں کہ آپ مسلسل یوں رہے دیکھنے والوں تک, آپ بھی جائیں, لوگوں کو اتنا آپ سے نفع ہوا آپ کی معلومات سے. حضرت مبارک ہو, جیت گئے ساتھی. مبارک, ماشاءاللہ بہت بڑی بات ہے. ہاں, اور ان کے دل میں سے کیا اس وقت کہہ رہے تھے کہ میں نے حج کبھی نہیں کیا, پہلی بار جا رہے ہیں, تو کیا ایک کیفیت ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, ایک تو بات یہ ہے کہ ماشاء اللہ جوابات انہوں نے بڑے مستند انداز میں دیے جی. پھر بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ ہمارے شرکاء میں سے یہ وہ شریک ہیں جو کئی ساری چیزوں کے حوالے بھی ساتھ دے رہے تھے جی. اور دیکھیں, جس نے حج نہیں کیا ہوتا, ایک عام آدمی ہو, پھر یہ کہ ایک وہ عالم دین ہو جی جی. اور جیسا کہ وہ بتا رہے تھے کہ وہ تفسیر پڑھتے پڑھاتے ہیں جی. تو صبح شام مدینہ کا تذکرہ, مکہ کا تذکرہ, عرفات کا تذکرہ, مزدلفہ کا تذکرہ, آج اللہ تعالیٰ نے ان کو سن لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دن اور رات یہ سننا. بالکل بالکل. اور اپنے میں یہ سمجھتا ہوں بھائی جنید جمشید صاحب کہ جب یہ وہاں جائیں گے اور جو ان کی آنکھوں کے آنسو ہوں گے اور جس طرح یہ گڑ گڑا کر کے رو رو کر کے اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے, تو دیکھنے والوں کے لیے, آپ کے لیے, اور میں اپنے لیے بھی سمجھتا ہوں, جیو کی انتظامیہ کے لیے, اور جتنے بھی یہاں پر ہماری ٹیم کے افراد کام کرتے رہیں, انشاءاللہ ان سب کی بخشش کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو ایک ذریعہ اور بہانہ بنائیں گے. بے شک. آج میرے دیکھنے والوں کو آپ رخصت کریں گے, اس سے پہلے کیونکہ حج ہوا ہے, ایک شعر آ رہا ہے میرے ذہن میں, اگر آپ کی اجازت ہو تو سنا دوں. بالکل بالکل. مجھے فرقان رہ کر پھر وہ مکہ یاد آتا ہے, مجھے فرقان رہ کر پھر وہ مکہ یاد آتا ہے, وہ زمزم یاد آتا ہے, وہ کعبہ یاد آتا ہے, پہن کر صرف دو کپڑے میرا وہ چیختے پھرنا, وہ
झगड़ा याद आता है, वो याद आता है मुझे फुरत में रह कर, वो मक्का याद है। भाई जुनैद जमशेद साहब की प्यारी आवाज में इन मुबारक अशआर को सुनकर आज के इस प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।